نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها الى الحكام وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی وفی روایت الرائش بینہما صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم۔ معزز دوستو، دین اسلام کی تعلیمات کی یہ بنیادی خصوصیت ہے کہ انسانی زندگی کے ہر اہم مسئلے پر قرآن حکیم واضح اور دو ٹوک رہنمائی عطا کرتا ہے۔ جس اہم مسئلے سے انسانیت کے معاملات وابستہ ہوتے ہیں، اجتماعی انسانی جس معاملے سے دوچار ہوتا ہے، انسانی سوسائٹی کو جو امور درپیش ہوتے ہیں، ان میں سب سے اہم معاملات پر دین اسلام کی تعلیمات واضح اور دو ٹوک ہدایات دیتی ہیں۔ انسانی زندگی کے لیے سب سے پہلی اہمیت خود انسان اور اس کی حیات ہے۔ انسان زندہ ہے تو سوسائٹی موجود ہے، انسانیت ہی قتل ہونے لگ جائے، خود انسانیت پر مردنی چھا جائے تو معاشرہ کہاں سے وجود میں آئے۔ اس لیے دین اسلام کی تعلیمات بلکہ تمام انسانی قوانین اور ضابطوں میں انسانی جان کی اہمیت سب سے پہلے اور بنیادی ہے۔ انسانیت کی حفاظت نہیں ہے، انسان کی جان محفوظ نہیں ہے، ایسا معاشرہ، ایسی سوسائٹی دراصل انسانی نہیں ہے، حیوانی ہے، جنگل کا نظام ہے، حیوانات کا گھروندہ ہے، جس میں جانور ایک دوسرے سے لڑتے مرتے مارتے ہیں۔ بلکہ قرآن حکیم نے تو اس سے بھی بدتر اسے معاشرہ کہا ہے۔ قرآن حکیم نے ایسے لوگوں کے بارے میں کہا ہے کہ اولئک کل انعام بل ہم اضل، وہ جانوروں کی طرح ہے بلکہ ان سے بھی بدتر ہے، ان سے بھی زیادہ گمراہ ہے۔ جانوروں کا بھی اپنا کوئی قانون ہوتا ہے، جنگلی حیات کی بھی اپنی کچھ روایات ہوتی ہیں، مصیبت کے وقت میں جانور بھی، خواہ کتنا ہی دشمن جانور کیوں نہ ہو، وہ ڈوبنے والے مرنے والے مصیبت زدہ کی ضرور مدد کرتا ہے۔ لیکن جس انسانی معاشرے میں انسانی جان کی کوئی قدر و قیمت نہ ہو، تو وہ معاشرہ جانور بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہے۔ دوسری اہم ترین چیز انسانی سوسائٹی میں انسان کے محنت و مشقت سے کمائے ہوئے مال کی ہے۔ اگر کسی انسانی معاشرے میں مال موجود نہیں ہے، وہ مال جس سے کسی نہ کسی انسانی ضرورت کی تکمیل ہوتی ہے، مال کہتے ہی اسے ہیں کہ جس میں ایسی کوئی افادیت یوٹیلیٹی موجود ہو جو انسان کی کسی نہ کسی حاجت اور ضرورت کو پورا کرتی ہو، وہ مال کہلاتا ہے۔
تو انسانوں کی ضروریات پورا کرنے والی جتنی بھی اشیاء، اجناس اور روپیہ پیسہ ہے، اس کا گھر ہے، اس کے مال مویشی ہیں، یہ سب کے سب اموال قرآن حکیم نے جیسے قتل انسانیت کو سب سے بڑا جرم قرار دیا ہے، ایسے ہی انسانوں کی محنت و مشقت سے کمائے ہوئے مال کی حفاظت، اس کی عصمت، اس کو محفوظ رکھنے کا نظام بھی واضح کیا. معاشروں کی ترقی کے لیے جہاں انسانی حفاظت لازمی اور ضروری ہے، وہاں انسانوں کی ضروریات کو پورے کرنے والے ان کے اموال، ان کے وسائل معاش، ان کی کفالت، ان کی حفاظت، اس کی قانونی حیثیت کو بڑی وضاحت کے ساتھ کتاب مقدس قرآن حکیم اور دین اسلام کی تعلیمات میں بڑی جامعیت کے ساتھ واضح کر دیا. اسی لیے خرید و فروخت کے قوانین، مالی لین دین کے قوانین، وراثت کا ضابطہ حیات، وصیت وغیرہ، معاشی سرگرمیوں سے متعلق امور دین اسلام کے اقتصادی نظام میں جزوی تفصیلات کے ساتھ بیان کیے گئے، تاکہ اس سلسلے میں کوئی ابہام باقی نہ رہے. مالی حفظ و امان پوری توانائی کے ساتھ انسانی معاشرے میں قائم رہے، تبھی انسانیت ترقی کرتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ منورہ میں ایک ریاستی نظم و نسق قائم کیا، تو ان تمام امور کا عملی نظام بھی واضح اور متعین کر دیا. اس طرح کے جو مسائل جب کبھی بھی درپیش ہوئے، تو اللہ پاک کے احکامات قرآن حکیم کی صورت میں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور اقوال اور اعمال کی صورت میں رہنمائی کرتے رہے. یہ آیت مبارکہ جو تلاوت کی گئی ہے، اس کا پس منظر، شان نزول اور اس کا بنیادی قانون اور ضابطے کا بڑا گہرا تعلق انسان کے معاشرے کے اموال کے لین دین سے متعلق. اس آیت مبارکہ میں حکم دیا گیا ہے، اور حکم بصورت نفی کے روکا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے حکمران، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک معاملہ آتا ہے، ایک آدمی نے پرانے دستور کے مطابق، طاقتور آدمی نے کسی دوسرے آدمی کی زمین پر قبضہ کر لیا، زمین کے لین دین کا جھگڑا ہے. اور عام طور پر زمینوں پر جھگڑے یا زمینوں کے معاملات ہمسایوں کے ہوتے ہیں، ظاہر ہے جس کی زمین پڑوس میں ہے وہ دوسرے کی زمین ہتھیانے کے چکر میں ہوتا ہے، قبضہ کرنے کے چکر میں. مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پیش ہوا، مدعی نے دعویٰ دائر کیا، مدعا علیہ کو جواب کے لیے حاضر کر لیا گیا. تو دعویٰ دائر کرنے والے سے کہا، کوئی گواہ ہے؟ گواہ پیش کرو. دوسرے سے پوچھا کہ کوئی تمہارے پاس اس معاملے سے متعلق
کوئی وضاحت ہے؟ نہیں تو قسم اٹھاؤ. اب یقیناً دونوں میں یہ غلط ہے. اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوتی ہے کہ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، تم اپنے مال اپنے درمیان باطل طریقے سے مت کھاؤ. عقل بالباطل قرآن حکیم کی ایک اصطلاح ہے، تو باطل طریقے سے مت کھاؤ. یہاں اموالکم کہا ہے، مفسرین کہتے ہیں کہا کہ تم اپنے مال، انسان اپنا مال تو خود کھاتا ہی ہے، واضح طور پر اس سے مراد یہ ہے کہ تم اپنے علاوہ دوسرے کا مال جو دراصل تمہاری اجتماع کا تمہارا شریک ہے، وہ بھی گویا کہ تمہارا ہی مال ہے، تم ایک سوسائٹی میں رہ رہے ہیں، ایک ریاست کا حصہ ہو، ایک شہر کی چھتری تلے رہتے ہو، ظاہر ہے کہ اپنا مال کہ کھانے سے تو نہیں روکا جا رہا، دوسرے کا مال کھانے سے روکا جا رہا ہے، لیکن وہ مال بھی دراصل تمہاری سوسائٹی کا ہونے کی وجہ سے، دراصل تمہاری سوسائٹی کا ہے، یعنی دوسرے کے مال کو بھی اپنا ہی مال سمجھو، لیکن وہ مال باطل طریقے سے تم نہیں کھا سکتے. مال وہ ہے جس کی ایک قیمت ہے، جو انسان کی کسی نہ کسی ضرورت کو پورا کرتا ہے، وہ زمین کی شکل میں ہو، اشیاء کی شکل میں ہو، اجناس کی صورت میں ہو، زر کی صورت میں ہو، جس پہلو سے بھی ہو. اموالکم ایک ریاست کے پاس مال ہے، ایک خاندان کے پاس مال ہے، ایک شہریوں کے پاس جائیداد یا شاملات، ایک سوسائٹی کا اجتماعی مال ہے، اسے اپنے درمیان باطل طریقے سے مت کرو. اور باطل طریقے کی وضاحت بھی فقہا اور مفسرین نے کر دی کہ اس میں ہر وہ طریقہ شامل ہے، عمومی قانون، کہ جس سے کسی دوسرے کا مال لوٹا جائے، چوری کے ذریعے سے، غصب کے ذریعے سے، دھوکہ دہی کے ذریعے سے، کسی طاقت کے بل بوتے پر، کسی دوسرے کی محنت پر ڈاکہ ڈالنے کی صورت میں. مال کا ایک باطل طریقہ ہے اور ایک مال کا کھانے کا حق طریقہ ہے، اور حق طریقہ اللہ پاک نے دوسری آیت میں بیان کیا، لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارہ، کہ تم کسی دوسرے کا مال مت کھاؤ سوائے ایسی تجارت کے جو ترازن، جو باہمی رضامندی سے ہو. تجارت سے اگر ہے، اور تجارت کہتے ہیں کہ آپ نے کسی سے کوئی مال لیا اور اس کا پورا پورا عوض آپ نے اپنے مال میں سے اسے دیا، خواہ تبادلہ اجناس ہو، تبادلہ اشیاء ہو، تبادلہ زمین ہو، تبادلہ زر ہو، یا زر اور شے کے درمیان تبادلہ ہو. ایک شرط تو تجارت ہے، اور دوسری شرط باہمی رضامندی ہے، ترازن. دونوں فریق رضامند ہو. اگر تبادلہ نہیں ہے، کسی دوسرے آدمی کا مال لیا
اور آپ نے اس کے بدلے میں اس کو کوئی عوض نہیں دیا، اپنی محنت و مشقت سے کمائی ہوئی اپنی کوئی جائیداد، اپنا کوئی مال، اپنے کوئی وسائل اسے نہیں دیے، تو تب بھی عقل بالباطل، عقل بالحق نہیں. حق طریقے سے کھانا وہ ہے کہ دوسرے کا مال تجارت کے ذریعے سے ہو، تبادلہ ہو، عوض دیا جائے. اور پھر دوسری اہم ترین شرط قرآن حکیم نے یہ بھی لگا دی کہ اس تبادلے پر، اس عوض پر دونوں فریقوں کی حقیقی رضامندی ہو، جبری رضامندی نہیں. کوئی طاقتور دوسرے کا مال لے کر اس کو کوئی بہت ہی کمزور سی پھٹی پرانی چیز دینا چاہتا ہے اور کہے جی دیکھو جی تبادلہ تو ہو گیا، بیع ہو گئی، خرید و فروخت ہو گئی. ہر وہ عمل جس میں حقیقی رضامندی دونوں کے درمیان نہیں، کیونکہ جو کچھ عوض آپ دے رہے ہیں وہ کیا واقعی اس چیز کا عوضانہ بنتا ہے، اس کا فیصلہ تو حقیقی رضامندی سے ہو. اور پھر کیا کوئی فرد اپنا مال واقعی دوسرے کو بیچنا بھی چاہتا ہے کہ نہیں؟ وہ چاہے نہ چاہے اچھی چیز طاقتور قبضہ کر لے کہ جی میں نے بیع کر لی، میں نے خرید لی، پیسے اس کے گھر میں ڈال دے، اس کو دے دے، تو زبردستی کی بیع تو بیع نہیں ہوتی. تبادلہ اشیاء کے لیے ضروری ہے، تبادلہ اموال کے لیے ضروری ہے، تبادلہ اجناس کے لیے ضروری ہے کہ دونوں چیزیں ایسی ہوں جو ایک دوسرے کا عوض بن جائیں. اور اس عوضانے پر دونوں فریق راضی ہوں. جو چیز عوض نہیں بن سکتی، اور وہ تبھی ہوگی جب دونوں ہم مثل ہوں. فقہا نے کتاب البیوع میں، خاص طور پر صاحب ہدایہ نے اس کی بڑی وضاحت کی ہے، اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ چھ اجناس کے تبادلے کے سلسلے میں وہاں حضور نے فرمایا کہ دونوں میں تماثل ضروری ہے. اگر تماثل نہیں ہے، ایک دوسرے کی مثل بننے کا کوئی عمل نہیں ہے، تو وہ سود ہے جی. سونا، چاندی وغیرہ وغیرہ اجناس، یہ تمام چیزیں، اس کے لیے ایک دوسرے کے ہم مثل ہونا ضروری ہے. اگر ہم مثل نہیں ہے تو تب بھی دراصل عوض نہیں آیا. اور پھر اس ہم مثل ہونے پر دونوں کی حقیقی رضامندی، اگر رضامندی ہے اور ہم مثل نہیں ہے، زائد کی بات ہے، مثلا سود میں عوض نہیں ہے، تو سود خور، سود لینے دینے والے دونوں رضامند ہوتے ہیں، لیکن زائد کا کوئی عوض نہیں ہے تو سود اور حرام. جوا کھیلنے والے بھی راضی ہوتے ہیں، تو خالی رضامندی بھی کافی نہیں ہے. مارکیٹ ریٹ کے مطابق دونوں کا ہم مثل ہونا ضروری ہے. یہ نہیں ہے تو عقل بالباطل. تو پہلی بڑی بنیادی بات یہ کہی کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، غلط طریقے سے، باطل طریقے سے آپس میں اپنے مال مت ہڑپ کرو، مت کھاؤ. اور یہاں عقل سے مراد صرف یہ نہیں کہ کھانے پینے کی چیزیں، جھگڑا زمین کا تھا، وہ زمین ہو، مکان ہو، اس کا استعمال ہے نا، کپڑا ہو، لتا ہو، کوئی بھی چیز ہو، وہ تمام عقل بالباطل کی اصطلاح میں داخل ہے. تمام اشیاء، اجناس، زر، زمین، مکان،
وغیرہ وغیرہ، جس کے اوپر لفظ مال کا اطلاق ہوتا ہے، جس کی کوئی قیمت ہے، مال متقوم، اس کا تبادلہ باطل طریقے سے مت کرو، چوری ہو، ڈاکہ ہو، غصب ہو، لوٹ مار ہو، جھوٹی خرید و فروخت ہو، وغیرہ وغیرہ، تمام چیزیں اس میں شامل ہیں۔ ایک تو آپس میں، قرآن حکیم کی یہ آیت کہہ رہی ہے، آپس میں چھینا جھپٹی کر کے ایک فریق دوسرے فریق کا مال نہ کھائے، خود اپنی سوسائٹی میں، اپنے معاشرے میں، دوسری اگلی بات ارشاد فرما دی، بڑی اہم بات، وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ، ایک آدمی طاقتور ہے، دوسرے کا مال ہڑپ کر لیتا ہے، لیکن اگر دونوں ہی برابر کے ہیں تو پھر وہاں ایک اور طریقہ کار اختیار کیا گیا کہ حکمرانوں سے ساز باز کر کے، ان کو رشوت دے کر، ان کو پیسے دے کر دوسرے فریق کو دباؤ میں لایا جائے اور اس کے مال پر قبضہ کر لیا جائے۔ اس کے لیے یہ بھی ایک مرض تھا کہ حکام خواہ وہ عدالتی افسران ہوں یا انتظامی افسران، ان کے ذریعے سے دوسرے فریق کو پریشرائز کر کے اس کے مال پر قبضہ کیا۔ خود تو آدمی اتنا طاقتور نہیں ہے، دوسرا فرد بھی برابر کی چوٹ ہے، تو ظالمانہ معاشروں میں جہاں طاقتور کمزور کو خود ہڑپ کر لیتا تھا، یہ خرابی موجود تھی، وہاں یہ خرابی بھی تھی کہ اگر دونوں برابر کے ہیں تو اپنے سے اوپر کسی حکمران کو پیسے دے کر، رشوت دے کر، مال دے کر دوسرے کے مال کو ہڑپ کر، تو قرآن حکیم نے اسے بھی اس میں لپیٹ لیا اور خاص طور پر اس کا تذکرہ کیا کہ تدلو بہا الی الحکام، حکام حاکم کی جمع ہے، اور یہ جو حاکمہ مادہ ہے اس کا بنیادی مطلب اور مفہوم کسی کو روکنا ہے۔ حاکم کو حاکم بھی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ اپنی اتھارٹی کے ذریعے سے انسانیت کو کسی کام کرنے سے روکتا ہے، کسی ظالم کو روکتا ہے، کسی چور اور ڈاکو کا راستہ بند کرتا ہے۔ حاکم حاکم بنایا اس لیے جاتا ہے کہ سوسائٹی کی جان و مال، عزت آبرو کے تحفظ کے لیے سوسائٹی کے جو بدماش عناصر ہیں، ظالم لوگ ہیں، ان کا ہاتھ روکے۔ سیاسی نظام بنانے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے، اتھارٹی بنائی اس لیے جاتی ہے کہ عام انسانی معاشرے میں جو امور سر انجام پا رہے ہیں، اگر تو وہ ہموار طریقے سے ہوں تو سوسائٹی ہموار طریقے سے ترقی کرتی ہے، لیکن اسی سوسائٹی میں کچھ لٹیرے پیدا ہو جائے، چور اچکے وجود میں آ جائے، رسہ گیر اور بدماش سامنے آ جائے، کرپٹ لوگ سامنے آ جائے، تو اس اجتماعی اتھارٹی اور حکمرانی کا مقصد ہی یہ ہے، حاکم کا کام ہی یہ ہے کہ ان کو روکے، منع کرے۔ حکمت الشیء اے منعتہ، میں نے اسے روک دیا، لغت میں روکنے کے معنی میں لیے حکمہ کا مادہ ہے، اور اسی سے جو حکمت بھی، وہ بھی اسی تناظر میں ہے کہ ایسی حکمت، حکمت عملی یا حکمت نظری، جس سے انسان غلط چیزوں سے رک جائے اور اچھی چیزوں کو اختیار کر لے،
تو حاکم کا بنیادی کام ہی یہ ہے کہ وہ انسانی سوسائٹی میں جو لوگ فتنہ پیدا کریں، دوسرے کا مال لوٹیں، دوسرے کی جان کو نقصان پہنچائیں، وہ ان کا ہاتھ پکڑے اپنی طاقت کے بل بوتے پر۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک عام آدمی کسی طاقتور یا کسی بدماش کو روکے گا تو اس کے پاس تو کوئی اتھارٹی نہیں ہے، اور اگر ہر آدمی روکنے لگ جائے تو انارکی پیدا ہوگی، کس کو روکنا ہے کس کو نہیں روکنا۔ اس لیے ایک قانونی نظام، ریاستی نظم و نسق، ایک سیاسی نظم و نسق قائم کیا جاتا ہے ایک آدمی کو، یا ایک انتظامی نظم و نسق کو لوگ اپنا بڑا مانتے ہیں، اور اس کا کام ہے کہ اس سوسائٹی کے منافی کام کرنے والے لوگوں کو روکے، ان سے سوسائٹی کو بچائے۔ وہ حاکم، حاکم کی جمع ہے حکام، تو قرآن حکیم نے یہاں حکام کا لفظ استعمال کیا کہ تدلو بہا الی الحکام، تدلو کا عطف پیچھے ہو رہا ہے، یعنی لا تاکلو ولا تدلو، رشوت بھی مت دو۔ یہ ادلا سے ہے، ادلا کا لفظی مطلب اور لغوی مطلب تو یہ ہے کنویں کے اندر ڈول ڈال کر پانی نکالنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، کسی چیز کو کہیں ڈالنا، ادلا۔ تو قرآن نے کہا کہ تدلو، یعنی آپ حکمرانوں کے سامنے، قرآن کہتا ہے یہ اموال، مال و دولت کی چیزیں ان کے سامنے ڈال کر کسی دوسرے کا مال کھانے کے لیے کردار ادا کر، دلو ڈول کو کہتے ہیں ڈالنا۔ اس لیے یہاں مفسرین لکھتے ہیں کہ یہ چاہے آپ کی گفتگو ہو، قول ہو، کیونکہ حکمران کو پسمانے کے لیے باتیں اور خوشامد بھی ایک بہت بڑا عمل ہے، پیسے نہیں ہے، سفارش بھی بڑا عمل ہے، مال بھی، رشوت بھی بڑا عمل ہے۔ تو جو بھی آپ نے مال دیا، بات کی، سفارش کی، کوئی بھی عمل کیا، وہ رشوت میں شامل ہے۔ قرآن نے بڑا جامع لفظ استعمال کیا، جو چیز بھی آپ نے حکمرانوں کے سامنے ڈالی، تدلو بہا الی الحکام، حکام وقت کے سامنے آپ نے جو چیز بھی ڈالی، سفارش کی ہے، چٹھی لکھی ہے، ضمانت دی ہے، کفالت دی ہے، مال دیا ہے، پیسے دیے ہیں، پلاٹ دیا ہے، جائیداد دی ہے، زمین دی ہے، کوئی بھی چیز، اموال عام ہیں، مال میں بھی، ابھی جیسے وضاحت کی کہ مال میں بھی جیسے باقی تمام چیزیں شامل ہیں، تو یہاں رشوت دینے میں بھی یہی۔ تدلو بہا الحکام، حکمرانوں کو پیسے دینا، سفارش کرنا، ضمانت دینا، کفالت دینا، رشوت دینا وغیرہ وغیرہ، اور اس کا مقصد بھی اللہ پاک نے ساتھ ہی بتلا دیا، لتاکلوا، تاکہ تم کھاؤ، فریقا من اموال الناس بالاثم، لوگوں کے مال کا ایک حصہ غلط طریقے سے۔ فریق، فرق، فرق عربی میں کہتے ہیں ایک ٹکڑے کو، ایک حصے کو۔ بکریوں کا ریوڑ عربوں کے ہاں ہوتا تھا، تو اس ریوڑ میں سے ایک حصہ آپ الگ کر لیں، اسے کہتے تھے فریق، فرق۔ فریق من اموال الناس، لوگوں کے مالوں کا ایک حصہ ہڑپ کرنے کے لیے آپ رشوت دیں، پیسے دیں، مال دیں،
بالاسم، ایک ہے لوگوں کا حکمرانوں کے سامنے عدالت میں کسی انتظامی افسر کے سامنے اپنا مال اور حق لینے کے لیے، بالحق بالبر، آپ حکمرانوں کے سامنے جاتے ہیں، عرضی دائر کرتے ہیں، دعویٰ دائر کرتے ہیں، مقدمہ دائر کرتے ہیں، اپنی بفتہ سناتے ہیں، اس سے نہیں روکا، اور اس پر اگر کوئی فیس لگتی ہے، پیسے لگتے ہیں، وہ دیتے ہیں، لتاکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم، جرم کے طور، خرابی کے طور، دوسرے کا مال ہڑپ کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کو پتا بھی، وانتم تعلمون، قرآن نے شرط ساتھ لگا دی کہ تم جانتے بھی ہو کہ یہ ناجائز ہے، میرے لیے یہ مال جائز نہیں ہے، حرام خوری ہے، باطل طریقے سے۔ اگر حق و باطل کا فیصلہ کرانے کے لیے شبہ ہے آپ کو کہ میرا مال ہے یا اس کا، کسی جھگڑے میں، کسی مقدمے میں، وہاں آپ حکمران کے پاس جا کر اپنی بپتہ سناتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن تم جانتے بوجھتے ہو کہ میں 100% غلط ہوں اور پھر جا کر حکمران کے سامنے غلط طریقے سے مقدمہ دائر کرے اور پھر ہتھیار لے، تو وہ جائز ہے۔ اس آیت مبارکہ میں دو بنیادی حکم، یہ سورۃ البقرہ کی آیت، ایک تو عمومی قانون بیان کر دیا کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، کہ تم آپس میں اپنے مال باطل طریقے سے مت کھاؤ، اور دوسرا بنیادی حکم دے دیا وتدلوا بها الی الحکام، حکمرانوں کو رشوت دے کر دوسرے لوگوں کا مال جانتے بوجھتے ہوئے مت کھاؤ، رشوت دینے کو حرام قرار دے دیا۔ اور یاد رکھیے، حکمران خواہ کوئی ہو، اس کے ذریعے سے غلط فیصلہ کروا لینا، اس سے وہ چیز حلال نہیں ہوگی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ ہے، ام المومنین ہے، بڑی سمجھدار اور فقیہ خاتون ہے، بہت سے صحابہ کی تعلیم و تربیت میں ان کا بڑا کردار ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دو ایسی خواتین ہیں جو فقیہ بھی ہیں، محدثہ بھی ہیں، مبلغہ بھی ہیں، صحابہ ان سے مسئلے پوچھتے ہیں، ان سے تعلیم و تربیت حاصل کرتے ہیں، صغار صحابہ، اور تابعین کی تو بے شمار تعداد۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں تھے، کوئی مقدمہ لڑنے والے دو آدمی آ گئے باہر، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر سے باہر نکلے، ان کا مسئلہ سنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرما رہے ہیں، انکم تختصمون الیہ، الفاظ ہیں کہ تم جھگڑا لے کر میرے پاس آتے ہو، فانما انا بشر، میں ایک انسان ہوں، فاقضی بینکم علی نحو ما اسمع، میں تمہارے درمیان فیصلہ کر دیتا ہوں اس طریقہ کار کے مطابق جو میں سنتا ہوں۔ تم دونوں بولتے ہو نا، دونوں فریقوں نے اپنی اپنی بات سنانی ہے، تمہاری بات میں سنتا ہوں، اور وہ سن کر، دونوں کی گفتگو اور بات چیت اور گواہیاں اور وغیرہ سن کر میں ایک فیصلہ کر دیتا ہوں، لیکن بسا اوقات تم میں سے کوئی آدمی ذرا چرب زبان ہوتا ہے، الحنو بعضکم ببعض، تم میں سے کوئی آدمی زیادہ چرب زبان ہوتا ہے، بڑی اچھی گفتگو کر لیتا ہے، اس کو کیس بیان کرنا اور پیش کرنا بڑے اچھے طریقے سے آتا ہے، بڑا اچھا وکیل ہوتا ہے، بڑے اچھی طریقے سے بات کرتا ہے۔ بسا اوقات دوسرا فریق جو ہوتا ہے
اسے بیچارے کو بات نہیں کرنی آتی، اس کو کیس پیش نہیں کرنا آتا، تو میں نے تو جو کچھ ظاہری طور پر دیکھا ہے، جو باتیں سنی ہیں، گفتگو سنی ہے، اس کے مطابق میں نے فیصلہ کر دیا، تو میں تو ایک انسان ہوں، انما انا بشر ہوں، انسانی نقطۂ نظر سے، انسانی وسعت میں جو ظاہری دعویٰ، جواب دعویٰ، بات چیت اور گفتگو ہے، اس کے مطابق میں فیصلہ کر دیتا ہوں، لیکن تم جانتے ہو کہ تم میں سے سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے۔ اگل بالفرض آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے ظاہری گفتگو سن کر میں نے فیصلہ کر دیا، اقضی علی نحو ما اسمع، جیسے میں نے کچھ سنا تھا اس کے مطابق میں نے فیصلہ کر دیا، اور وہ حقیقت میں درست نہیں ہے، واقعے کے مطابق نہیں ہے، تو یاد رکھو کہ میں تمہارے لیے جہنم کا ایک ٹکڑا کاٹ کر دے رہا ہوں، جس کا جی چاہے جہنم کا وہ ٹکڑا کھا لے، اور جس کا جی چاہے اس سے بچ جائے۔ یہ نہ سمجھ لینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ چونکہ نبی نے فیصلہ کر دیا، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو وحی آتی ہے، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر دیا میرے لیے حلال ہو گیا، حرام تھا حلال ہو گیا۔ تو اگر ریاست مدینہ کے سربراہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں مقدمہ دائر ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری عدالت سے بھی حقیقت کے خلاف تمہاری گفتگو سن کر میں نے کسی ایک کے حق میں فیصلہ کر دیا، تو گویا کہ میں جہنم کا ٹکڑا کاٹ کر دے رہا ہوں، میں نے اس کے لیے فیصلہ کیا، قطعت من النار، آگ کا انگارہ کاٹ کر دیا ہے اس کو، گویا کہ تم اپنے پیٹوں میں گویا آگ کھا رہے ہو، تم نے اموال یتامہ کھائے گویا کہ وہ حرام ہے۔ کتنی وضاحت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فیصلوں کے بارے میں وضاحت کر، تمام فقہا، حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، تمام کا اتفاق ہے کہ مالی معاملات میں عدالت نے اگر غلط فیصلہ کیا ہے تو وہ اس سے وہ چیز حلال نہیں ہو جائے گی، حرام کی حرام ہی رہے۔ کچھ معاملات ایسے ہیں جو گھریلو اور فیملی نکاح و طلاق سے متعلق ہیں، جس میں ایک دوسری روایت کی بنیاد پر امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ عدالت کا فیصلہ نافذ العمل ہو جائے گا، لیکن مالی معاملات کے سلسلے میں یہ آیت اور یہ حدیث بالکل واضح ہے کہ مالی لین دین میں اگر عدالت نے غلط فیصلہ کیا ہے، کتنی بڑی عدالت، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون سی عدالت ہو سکتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے، اپنے فیصلے کے بارے میں بھی آپ نے فرمایا کہ تمہارے لیے حلال نہیں ہے، اور قیامت کے دن میں اس سے برات کا اعلان کر دوں گا، اللہ سے کہوں گا کہ اللہ میاں جتنی میری معلومات تھی، جو کچھ میں نے سنا، میں نے تو اپنی دیانت کے مطابق فیصلہ صحیح کیا تھا، اب تو قاضی القضات ہے، اب یہاں عدالت، عالمی عدالت لگے گی اللہ کے سامنے، تو وہاں تو خود ان کے مقدمے کی سماعت کر، میں تو برات کا اعلان کر دوں گا، تم جانو اور خدا جانا، خدا کے سامنے پیش ہونا ہے نا تم نے۔ اس لیے فقہا نے لکھا ہے کہ قاضی یا مفتی فتویٰ دیتے ہوئے، فیصلہ کرتے ہوئے، کوئی انتظامی افسر، عدالتی افسر ہو یا انتظامی افسر، اپنے فیصلے کا دفاع اللہ کے سامنے کرنے کی اس کے اندر اگر جرت ہے، اسے وہ فیصلہ کرنا چاہیے۔ فیصلہ کرتے وقت وہ یہ سمجھے کہ اس کے دلائل و شواہد میں اللہ کی عدالت میں بھی ثابت کر سکوں کہ میں نے فیصلہ صحیح کیا، کہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر فیصلہ کرے گا تو درست، ورنہ تو نہیں۔ اب آپ بتلائیے کہ اسی اصول پر مالی معاملات کے بارے میں بڑے سخت قوانین قرآن حکیم نے واضح کر،
اسی طرح وہ دوسری حدیث جو ابھی میں نے خطبے میں تلاوت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی آیت کی وضاحت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی لعنت ہے الراشی والمرتشی والرائش بینہما، اور خاص طور پر فی الحکم کا لفظ ترمذی کی روایت میں ہے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی فی الحکم، فیصلہ کرنے میں، فی الحکم عدالتی فیصلہ، انتظامی فیصلہ، رشوت دینے والا بھی اور رشوت لینے والا بھی، اور ایک دوسری روایت میں ہے ورائش بینہما، ان دونوں کے درمیان معاملات طے کرانے والا رشوت کے، رشوت کے معاملات طے کرانے والا بھی۔ فقہا نے لکھا ہے کہ رشوت سب سے بڑے فساد کی جڑ ہے، اس لیے دنیا کے کسی مذہب، کسی قانون، کسی مہذب معاشرے کے اندر یہ جائز نہیں ہے، اور رشوت کا بڑا تعلق حکم سے ہے، حکام سے ہے، حکمرانوں سے ہے، رشوت ہوتی ہی وہ ہے، وہ جو کسی حکمران کو، کسی افسر کو، عدالتی ہو یا انتظامی، اس کو دے کر اپنے حق میں فیصلہ کروانا، فی الحکم، اس پر اللہ اور اس کے رسول کی لعنت ہے، وہ انسان نہیں رہا، اور جس پر اللہ کا غضب اور لعنت نازل ہوتی ہے وہ دراصل انسان نہیں ہے، مسخ شدہ انسان، ظاہری جسمانی شکل انسانوں کی ہے لیکن حقیقت میں کیا ہے، حیوان۔ یہ وہ مالیاتی نظم و نسق تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں قائم کیا، 10 سالہ آپ کی حکمرانی کا دور اس اساس پر تھا کہ سوسائٹی میں کوئی رشوت، کوئی کرپشن، کوئی لوٹ مار جائز نہیں، درست نہیں، سرکاری اہلکار کے لیے تو بالکل ہی ناجائز۔ ابن اللطبیہ ایک آدمی تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے زکوٰۃ اکٹھی کرنے کے لیے کچھ مختلف بستیاں تھیں ادھر بھیجا، سرکاری اہلکار، عامل جسے کہا جاتا، مختلف علاقوں کے مختلف کلیکشن افسر تھے، مدینہ کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کلیکشن افسر عمر فاروق ان کے ذمے تھا لوگوں سے زکوٰۃ اور جو ان کا حساب کتاب بنتا ہے اس کے مطابق، تو واضح ہدایت نامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہوا تھا کہ زکوٰۃ کتنے فیصد لینی ہے، کیسی لینی ہے۔ اس زمانے میں جانور ہوتے تھے، اونٹ ہیں، گائے ہیں، بکریاں ہیں، بھیڑے ہیں، تو درمیانہ جانور لینا، یہ نہیں کہ بہت، دونوں کو ہدایات دیں، دینے والے کو بھی اور عامل سرکاری افسر کو۔ تو اس کو زکوٰۃ لینے کے لیے بھیجا ابن اللطبیہ صاحب کو، وہ اس علاقے کا دورہ کر کے واپس آئے، اور واپس آ کر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے مسجد نبوی میں حساب کتاب پیش کی کہ فلاں سے اتنی ملی، اتنی ملی، اتنی ملی، سارا حساب تحریری طور پر بھی، اور جو زکوٰۃ بنتی تھی وہ بیت المال میں جمع کرا دی، جانور تھے یا پیسے تھے جو بھی، سب حساب کتاب مکمل ہونے کے بعد کاغذات فائنل ہو گئے تو اس صاحب کے پاس پیسے بچے، سکے تھے، وہ انہوں نے جیب میں ڈالے اور چل پڑے۔ تھوڑی دوری گئے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کو ذرا بلاؤ، بلا لیا، اس سے پوچھا کہ یہ پیسے کہاں سے آئے تمہارے پاس، یہ جو تم جیب میں ڈال کے چلے ہو پیسے، یہ پیسے کہاں سے آئے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے لوگوں نے ہدیہ دیا ہے، نذرانہ پیش کیا ہے، تو اس کا زکوٰۃ سے کوئی تعلق نہیں ہے، صدقہ سے، خیرات سے تعلق نہیں ہے، یہ مجھے ذاتی طور پر لوگوں نے کہا ہے کہ جی آپ چونکہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمائندے بن کر آئے ہیں تو یہ آپ بھی لے لیں ہدیہ اور نذرانہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی غصے کی حالت میں فرمایا کہ او تو آدمی، تو ایسا آدمی اگر اپنی ماں کے گھر میں بیٹھا ہوتا تو تجھے وہاں ہدیہ دینے کوئی آتا؟ اگر تو اپنے ماں کے گھر میں بیٹھا ہوتا تو وہاں تجھے کوئی ہدیہ دینے آتا؟ میں نے کہا نہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیسے نکالو، تم سرکاری افسر تھے، سرکاری حیثیت میں گئے تھے، سرکار کے نمائندے کی وجہ سے تمہیں لوگوں نے، تو یہ ہدیہ نہیں ہے، یہ رشوت ہے، بیت المال میں جمع کرو، اس کا ہدیہ سے کیا تعلق؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا سخت قانون اور ضابطہ بنا دیا کہ سرکاری اہلکار وہ یہ پیسے بھی نہیں لے سکتا۔ اس لیے فقہ کی تمام کتابوں میں لکھا ہے کہ کوئی قاضی، کوئی انتظامی افسر جب وہ اس منصب پر فائز ہو گیا اس کے بعد اس کو ہدیہ دینا ناجائز ہے، کیونکہ ہدیہ بھی رشوت ہے۔ صرف وہ آدمی اس کا ہدیہ لین دین قاضی صاحب کر سکتے ہیں، جج صاحب کر سکتے ہیں، کہ جو اس سے پہلے اس کے خاندانی رشتے یا کسی دوستانے کی بنیاد پر عہدہ سنبھالنے سے پہلے ان کے درمیان ہدیوں کا تبادلہ ہوتا تھا، مٹھائی کا لین دین کرتے تھے، پیسے دیتے تھے، لیتے دیتے تھے، جیسے رشتے داروں میں ہوتا ہے، برادریوں میں ہوتا ہے، ایک دوسرے کو تحادو تحابو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرے کو ہدیہ دو تاکہ آپس میں محبت بڑھے۔ تو اس عہدے سے پہلے جو لوگ لین دین کر رہے تھے وہ کر سکتے ہیں صرف، اس کے علاوہ کوئی بھی آدمی، اور خاص طور پر اگر کوئی سائل ہو، عرضی لے کر آیا ہے عدالت یا کسی انتظامی افسر کے پاس اپنے کسی انتظامی فیصلے کے لیے آیا ہے، تو پھر تو ہدیہ رشوت۔ بڑے سخت قوانین فقہ کی کتابوں میں موجود ہیں اسی آیت کی وجہ سے، نص قطعی ہے کہ حکمرانوں کو رشوت دے کر دوسرے کا مال کیوں دے رہا ہے، وہ ہدیہ، اس کے لیے کیوں خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ تو رشوت اور کرپشن، مالی ہو، عہدے کی ہو، بات کی ہو، گفتگو کی ہو، اشیاء کی ہو، اجناس کی ہو، فیصلے کی ہو، غلط فیصلہ، وہ بھی کرپشن ہے، گم گو کا فیصلہ، ادھر بھی فیصلہ ہو جائے، ادھر بھی ہو جائے، یہ بھی راضی رہے، وہ بھی راضی رہے، ادھر سے بھی پیسے لے لیے، ادھر سے بھی پیسے لے لیے، یہ متفقہ طور پر جرم ہے۔ دین اسلام نے تو اس کے روکنے کا باقاعدہ سسٹم بنایا، ورنہ تو ہر مصلح، ہر نبی، ہر حکیم، ہر مہذب معاشرے کا قانون ساز اخلاقی طور پر تو اس کو پہلے سے جرم سمجھتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر اس کا سسٹم بنا کر اس کو ناجائز قرار دے دیا، روک دیا، اس عدالتی فیصلے کا نفاذ بھی روک دیا جو غلط طریقے سے کیا جائے، رشوت لے کر کیا جائے۔ یہ وہ دین اسلام کا سسٹم ہے جو 1200 سال تک پوری دنیا میں بشمول بر عظیم پاک و ہند، جزیرۃ العرب، پورا افریقہ، یورپ کا وہ مہذب حصہ جو مسلمانوں کے زیر اقتدار رہا، وہاں یہ سسٹم موجود۔ اگر یورپ میں، اندلس میں امام مالک کے ماننے والوں کی فقہ تھی تو ان کی فقہی قوانین اور ان کے عدالتی نظم و نسق میں بھی یہ ہدایات موجود تھیں۔ مصر میں امام شافعی کی فقہ چلتی تھی مصر میں، تو وہاں یہ قانون اور ضابطہ تھا، اور پوری دنیا میں اگر امام ابو حنیفہ کی فقہ چلتی تھی تو وہاں بھی نافذ ہونا۔ اس سے پہلے رشوت اور کرپشن کا کوئی تصور نہیں تھا، الا ماشاءاللہ جزوی طور پر کہیں کوئی فرد
انفرادی طور پر کرے اور اس وہ بھی سسٹم کے علم میں آ جاتا تو اسے معزول کر دیا. یہ وہ بنیادی فرق جو اس پہلے ہزار سالہ دور میں اور یہ جو سولہویں سترہویں صدی عیسوی سے عالمی سامراجی طاغوتی نظام انسانیت پر مسلط ہوا ہے, اس میں ایسٹ انڈیا کمپنی بنی 60 کروڑ پاؤنڈ دے کر بادشاہ کو رشوت. وہ کمپنی اس کو برطانوی حکومت نے تجارت کرنے کا لائسنس دیا. کمپنی ان 60 لٹیروں اور قزاقوں پر مشتمل تھی جسے برطانوی معاشرے نے غیر مہذب اور ڈاکو سمجھ کر اپنی سوسائٹی سے بے دخل کر دیا. بحری قزاق تھے, وہ سوسائٹی کے جنٹل مین نہیں تھے, شریف لوگ نہیں. کرپشن جن کے دماغ میں تھی, چور تھے, ڈاکو تھے. اور پرانا دستور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں تھا کہ جو فرد سوسائٹی میں بدماشی کرے, چوری کرے, ڈاکہ کرے, زنا کا ارتکاب کرے تو اسے نہ صرف سزا ہے اور سزا کے ساتھ جلا وطنی بھی ہے, وہ سوسائٹی میں رہنے کے قابل نہیں ہے. عمر فاروق نے جب ایسے ایک مجرم کو جلا وطن کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی بنیاد پر, قرآن کی آیت کی بنیاد پر, تو وہ بھاگ کر یورپ چلا گیا. رومۃ الکبریٰ کا جو قیصر کے نمائندے ہیں ان کے پاس پہنچ گیا, مرتد ہو گیا. تو اس کے بعد سے عمر فاروق نے کہا کہ جلا وطنی کی شکل یہ ہوگی کہ جیل بناؤ. اس طرح تو جو چور ڈاکو یہاں سے ہم بھیجیں گے وہ چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ مل کر پھر گینگ بنا لے گا, تو وہ مزید چوری اور ڈاکہ بڑھانے کا پورا گینگ چوروں کا جمع ہو جائے گا. تو جیل کا تصور سب سے پہلے عمر فاروق نے دیا کہ جیل میں بند کرو اور وہاں کوشش کرو تعلیم و تربیت کے ذریعے سے کہ یہ سوسائٹی کے مہذب فرد بن جائیں. جی ان کو اخلاقیات آ جائیں, تو جو مہذب بن جائیں انہیں جیل سے نکال دو, نہ بنے تو بند رکھو. باہر نکالتے رہیں گے تو پھر کیا ہوگا, یہ پورا گینگ بن جائے گا. لیکن برطانوی معاشرہ جہاں اسلام کی خبر بھی نہیں تھی, انہوں نے چوروں کو جلا وطن کرنا شروع کر دیا. برطانوی جزائر سے باہر نکال کر سمندر میں پھینک دیا. اچھا جی, وہ ایک گیا, دوسرا گیا, تیسرا گیا, تو 60 بڑے بڑے چور ڈاکو باہر گئے. تو انہوں نے کہا چلو جی اب بحری قزاقی شروع کریں, کشتیوں کو لوٹنا. تاجر ظاہر ہے مال لے کر جاتے تھے ادھر افریقہ سے, ادھر کیا نام ہے برطانیہ, فرانس, جزائری ہیں سارے, تو کشتیاں لوٹنا. تو آہستہ آہستہ وہ گینگ بن گئے. پھر وہ 60 کے 60 ڈاکوؤں نے اپنی ایک کمپنی بنا لی, ڈاکو کمپنی. اچھا جی, ڈاکہ ڈال کر مال لاتے تو لوگ کوئی نہ ان سے مال لیتا, دوسرے ملک میں رہے تو کہیں بک بکا جاتا, یہاں برطانیہ میں بڑی مصیبت تھی. تو انہوں نے جو وہاں دربار تھا, پارلیمنٹ جیسی کیسی شکل تھی اس زمانے میں, وہاں درخواست دائر کی کہ ہمیں آپ نے ہمارے ملک سے تو نکال دیا, ہمیں کیا ہے تجارت کرنے کا لائسنس, تو ہم دوسرے ملکوں میں تجارت کریں. کیونکہ دنیا میں کوئی بندرگاہ اس وقت تک کسی تاجر کو گھسنے نہیں دیتی تھی جب تک وہ اپنے ملک کے حکمران اور بادشاہ سے کوئی رسید دکھائے کہ یہ واقعی تاجر ہے. کیا پتہ تاجر ہیں یہ چور ڈاکو ہیں. تو برطانوی دارالعوام میں, پارلیمنٹ میں, یا جو بھی ایک دربار کی شکل تھی, انقلاب سے پہلے کی بات ہے, چونکہ بادشاہ کے سارے منظور نظر تھے, اتھارٹی بادشاہ کے پاس سب کچھ تھی, ان کے سامنے درخواست پیش کی تو انہوں نے ریجیکٹ کر دی. انہوں نے کہا یہ چور ڈاکو ہمارے ملک کی نمائندگی کریں گے باہر جا کے, تو بحری قزاق ہے جو ہمارے ملک میں کاروبار صحیح طریقے سے نہیں کر سکتے, چوری ڈاکے کی بنیاد پر کام کرتے ہیں, تو باہر جا کر کسی دوسرے ملک میں تو اور زیادہ ادھم مچائیں گے, تو وہاں برطانیہ کے اپنی مملکت کی حکومت کی بے عزتی ہوگی کہ چور ڈاکو ہمارے پاس بھیج دیے تاجر بنا کر. تو اس
مشاورتی کمیٹی نے، پارلیمنٹ نے ان کا وہ درخواست رد کر دی۔ اب چونکہ فل اختیارات اس زمانے میں ابھی بادشاہ کے پاس تھے، تو انہوں نے بادشاہ کے رشتہ داروں کے ذریعے سے، ہاں جی، بادشاہ سے سفارش کی، اور 60 کروڑ پاؤنڈ ریکارڈ پر موجود ہے ایسٹ انڈیا کمپنی کے بنانے، اس کے تجارتی لائسنس لینے کے لیے بادشاہ کو 60 کروڑ پاؤنڈ دیے۔ باری علی کی کتاب کمپنی کی حکومت پڑھ کر دے، 60 کروڑ پاؤنڈ کی کیا ہے رشوت دی اندر خانے، پارلیمنٹ سے بالا بالا اور بادشاہ سے لائسنس لے لی۔ تو چوروں قزاقوں کی، یہ وہ رشوت کی ابتدا ہے، یہ عالمی سطح پر کرپشن کی ابتدا ہے۔ آج بڑا شور مچاتے ہیں کہ جی کرپشن کرپشن کرپشن، کرپشن کا تسلسل کیا ہے یہ تو سمجھنے کی کوشش کرو۔ کمپنی بنی تو اس کی بناوٹ اور ساخت کے اندر تدلو بیہا الی الحکامی، حکمران کو رشوت دے کر کمپنی کو بطور تجارت کے رجسٹرڈ کرایا گیا، اور وہ تجارت کے نام پر دنیا بھر میں آئی۔ ہندوستان میں بھی اسی بنیاد پر اسے کاروبار اور تجارت کرنے کی اجازت دی گئی کہ وہ برطانوی حکومت کی نمائندہ تاجر کمپنی ہے، تو تجارت کرنے کے لیے اجازت، برطانیہ تجارت کر رہا ہے ہندوستان سے تو تاجروں کو تو تجارت کرنے کی اجازت ہوگی نا، تجارت کے لیے آئی۔ تو 17ویں صدی کے آغاز میں یہ کمپنی رشوت کی بنیاد پر بنی، اور اس نے 250 سال کردار ادا کیا، 100 سال 150 سال تجارت ہی، اور اس تجارت کے زمانے میں اسی رشوت کو فروغ دے کر تجارتی کوٹھیاں بنائی، فوج بنائی، ڈاکہ ڈالنے کے لیے، ہاں جی، منظم قوتیں تیار کیں، اور غدار پیدا کیے رشوت دے کر، اور 1757 میں سراج الدولہ کو شکست دی رشوت، دھوکہ دہی، معاہدات کو توڑ کر۔ لارڈ کلائیو جس نے پلاسی کی جنگ میں سراج الدولہ کو شکست دے کر بنگال پر قبضہ کیا، یہ بیر جعفر اور وہاں کی پوری کرپٹ مافیا کو پیسے دے کر ہی اپنے ساتھ ملایا رشوت کی بنیاد پر، اس پورے علاقے پر، وہ بنگال جس کا ریونیو، شاہ ولی اللہ صاحب لکھتے ہیں کہ پورے ہندوستان کے تمام صوبوں سے سب سے زیادہ ریونیو تھا، پورے اعداد و شمار شاہ ولی اللہ صاحب نے لکھے ہیں اپنے سیاسی مکتوبات میں کہ کس صوبے کا کتنا ریونیو۔ اس ریونیو کو ہڑپ کرنے کے لیے کمپنی نے رشوتوں کا سہارا لیا۔ جب تک علی کلی خان وہاں گورنر تھا تو دال نہیں گلی، سراج الدولہ جیسا بیوقوف 17 سال کا نوجوان گورنر بنا تو اس کے گرد و پیش جتنے بھی انتظامی اور عدالتی افسران تھے ان کو پیسے دے کر خرید۔ تو ہندوستان پر ایسٹ انڈیا کمپنی کا قبضہ رشوت کی اساس پر، اور وہ ایسا رجسٹرڈ کرپٹ ہے لارڈ کلائیو کہ 1757 میں اس نے بنگال پر قبضہ کیا، اور 1765 تک اس 8 سال کے دورانیے میں غدار پیدا کیے، اور شاہ عالم ثانی سے 1765 میں 3 صوبوں کی دیوانی ہتھیار لی، تینوں صوبوں کی دیوانی پر قبضہ کر لیا اسی رشوت خوری کی بنیاد، اور پھر 1767 میں وہ یہاں سے جب گیا، اس وقت وہ گورنر جنرل بن کر آیا تھا، یہاں سے جب گیا برطانیہ تو باقاعدہ برطانوی عدالت میں اس کے خلاف مقدمہ دائر ہوا کہ اس نے کرپشن کی ہے، لوٹ مار کی ہے۔ اس زمانے میں 11,40,000 ڈالر آج کی قیمت بنتی ہے پاؤنڈ کے حساب سے، اس کی کرپشن کے ثبوت عدالت میں پیش کیے، اور اس کے علاوہ وہ سالانہ
کمپنی سے جو تنخواہ یا نذرانہ وصول کرتا تھا وہ 1,40,000 تھا۔ ظاہر ہے اس زمانے میں سونے کا سکہ تھا۔ تو کرپشن عدالت میں ثابت ہو گئی، جرم ثابت ہو گیا، عدالت نے ڈکلیئر کر دیا کہ یہ کرپٹ آدمی رشوت خور، اس نے دولت لوٹی ہے۔ سراج الدولے کے خزانے کا 25% حصہ یہ لوٹ گیا، کل دولت کمپنی کو تھوڑے پیسے دیے درمیان میں کھا گیا، لوٹ مار کی۔ عدالت میں جب ثابت ہو گیا تو پھر عدالت کے سامنے درخواست دائر کی گئی کہ جی اس کی وجہ سے ہمارا ہندوستان پر قبضہ ہوا ہے، اس نے برطانیہ کے لیے بڑی خدمات سر انجام دی ہیں، تو اس لیے اس کو سزا معاف کر دی جائے، کیونکہ برطانیہ کو اتنا بڑا ہندوستان ملک اور اس کے 3 صوبوں کا ریونیو اور دیوانی ہمارے قبضے میں آ گئی، تو بڑی اس نے لوٹ مار تو کی ہے، کرپٹ تو ہے، رشوت خور تو ہے، فرد جرم تو ثابت ہو گئی، لیکن خدمات کی وجہ سے اس کو سزا نہ دی جائے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ اگرچہ عدالت نے اسے سزا نہیں دی، برطانوی عدالت، لیکن اس کا ضمیر اسے ملامت کرتا رہا کہ کرپٹ میں ڈکلیئر ہو گیا برطانوی عوام کے سامنے، اور پھر اسی ضمیر کی ملامت پر خودکشی کر کے مرا، خودکشی کی اس نے۔ یعنی پہلا گورنر جنرل ایسٹ انڈیا کمپنی کا جو ہندوستان میں آیا وہ کرپٹ تھا، ان کی اپنے عدالتی فیصلے کے مطابق کمپنی بنی تو کرپشن کی بنیاد پر، ہندوستان پر ایسٹ انڈیا کمپنی نے قبضہ کیا تو کرپشن کی بنیاد پر، رشوت کی بنیاد پر۔ اور پورے 100 سال کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے کمپنی کے حکمرانی کی، فروری 1858 میں کمپنی کا لائسنس منسوخ کر کے اس کے تمام اثاثوں پر برطانیہ نے، حکومت نے قبضہ کر لیا، تو اس پورے 100 سال میں اس نے جو سسٹم بنائے 1803 میں دلی پر قبضے کے بعد عدالتی نظام بنایا، 1835 میں تعلیمی نظام بنایا، مالیاتی نظام بنایا، 1828 میں کرمنل سسٹم یہاں پر بنایا، یہاں ہندوستان میں رشوت نام کی کوئی چیز نہیں تھی، پنچایتی نظام تھا، ہر خاندان اور ہر بستی کے بڑے، خواہ وہ مسلمان ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، وہ مل کر ایک جگہ بیٹھتے تھے اور حقائق کے تناظر میں اسی وقت پیش آمدہ مقدمے کے حقائق سامنے رکھتے تھے اور اسی وقت فیصلہ کر کے عمل درآمد کرتے، رشوت دینے لینے دینے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ سب سے پہلے کرپشن یہ کی کہ اس پنچایتی نظام کا ایک سربراہ بنا دیا، ڈائریکٹر بنا دیا کہ جی یہ پنچایتوں کو کنٹرول کرے گا، اتھارٹی ہونی چاہیے، جی یہ پنچایتیں جو ہے نا کسی قانون کے تحت ہونی چاہیے، بظاہر بڑی اچھی بات ہے، ریگولیٹری اتھارٹی ہونی چاہیے جی۔ اور اس کے بارے میں بھی یہ بات تاریخ کے شواہد سے ثابت ہے کہ اس نے بھی اس عہدے سے ان پنچایتوں کو کرپٹ بنایا اور ان سے کیا پیسے بٹورے، رشوت کا نظام بنایا، پنچایتی نظام کو بھی تباہ و برباد کر دیا جی۔ اسی طریقے سے تعلیمی نظام کو، عدالتی نظام کو، سیاسی نظام تو تھا ہی ان کا، انتظامی افسران وہی تھے، اور اس پورے 100 سال کے دورانیے میں جتنے گورنر جنرل آئے، کیونکہ جو بنیاد کلائیو رکھ گیا تھا، بعد والے گورنر جنرل تو اس کے جانشین ہی تھے نا، انہوں نے کہا جی اس کی لوٹ مار معاف ہو گئی تو ہم بھی تو اتنی دور کام کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ ہوا یہ تھا کہ 1757 سے لے کر 1803 تک ایسٹ انڈیا کمپنی کے جتنے یہاں گورنر جنرل، ڈائریکٹر اور جتنے یہاں لوگ کام کر رہے تھے وہ سارے ان کے رشتے دار تھے، اور اتنی کرپشن، اتنی کرپشن، اتنی لوٹ مار ہوئی کہ کمپنی اگر اور 2-4 سال رہتی تو ایک افسر یہاں بھیجا، انہوں نے تحقیق کی، انہوں نے کہا یہ پھر تمہاری حکومت ختم ہو جائے، کمپنی کو یہاں سے دیس نکالا ہوگا،
تو آپ وہ جو وائسرائے آیا 1803 میں, تو اس نے آ کر کہا کہ سسٹم ٹھیک کرو, کرپشن روکو, تو رشتہ داروں کی بھرتی بند کرو. یہ بیوروکریسی کا سسٹم سب سے پہلے اس کے دماغ کی کہ میرٹ پر لوگ لے کر آؤ, سسٹم بنایا. لیکن وہ کرپشن جو تھی وہ سسٹمائز ہو گئی, افراد کے لوٹ مار یا خاندانی لوٹ مار سے نکل کر پورے سسٹم کے تحت آ گئی. تو اگلے 50 سال کمپنی کے اہلکاروں نے, عدالتی افسروں نے, قاضیوں اور ججوں نے یہاں کے ہندوستانیوں کو بھی کرپٹ کیا. اگر مثالیں دینے بیٹھوں تو سارا وقت اسی میں گزر گیا, کیونکہ اس دیوانی کے اس معاہدے میں جو شاہ عالم کا تھا, یہاں کا عدالتی نظام شرع محمدی کے مطابق ہونا تھا, یہاں کا عدالتی افسر ایک مسلمان عالم دین ہونا تھا, قاضی لگنا تھا. تو قاضی کون لگے گا؟ تو قاضی بننے کے لیے مولویوں کی جو دوڑ ہوتی تھی اس کے لیے مدرسہ عالیہ کلکتہ بنایا, اس کے لیے درس نظامی کا نظام بنایا, اور پھر اس رشوتوں کے نظام کے ذریعے سے وہ مذہبی لوگ جو ہے ان کو قاضی مقرر کیا جاتا تھا. پورے عدالتی نظام کو 1857 تک کرپٹ کیا گیا. یہی تعلیمی نظام میں کیا, تعلیم کے نام پر خود اس پنجاب پر جب قبضہ کیا تو یہاں کیسے جاہل بنانے کے لیے باقاعدہ افسران مقرر کیے گئے. انتظامی ڈھانچہ, کون سا شعبہ تھا جو اس کرپشن کے دائرے سے باہر چلا؟ اور جب کمپنی کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا اور برطانیہ نے اسے سنبھال لیا, تو برطانوی حکومت نے اس کو مزید ترقی دی, کیونکہ اب نئی شکل آ گئی, اب ملکہ برطانیہ بھی حصے دار بن گئی, اب اس لوٹ مار میں برطانوی کیبنٹ بھی شریک ہو گئی. پہلے تو ایسٹ انڈیا کمپنی کے ڈائریکٹر دیکھتے تھے, اب چونکہ نئے انتظام میں ایک وزیر ہند برطانوی کیبنٹ میں بیٹھتا تھا اور وائس رائے اس کو جواب دہ ہوتا تھا, پورا ایک وزارت ہندوستان کے نظام کو کنٹرول کرنے کے لیے بنائی گئی. اب وہ کرپشن صرف وائس رائے تک یا ڈائریکٹروں تک محدود نہیں رہی, وہ کرپشن باقاعدہ یہاں سے وزیر ہند تک, اور جب وزیر ہند ہے تو وزیر اعظم برطانیہ, اور پوری حکومت, پورا کا پورا برطانوی نظام جو ہے اس کے ساتھ کرپشن کے اندر نہانے لگا. اور اگلا 90 سال 1947 تک برطانوی سسٹم باقاعدہ برطانوی حکومت کے ذریعے سے اس کی ذیلی قانون سازی, اس کا تمام نظم و نسق, کرپشن بڑھتی گئی بڑھتی گئی بڑھتی گئی, اور پھر دنیا بھر میں یہی ایسٹ انڈیا کمپنی ہے جس سے سینکڑوں ہزاروں کمپنیاں, ملٹی نیشنل کمپنیاں وجود میں ہیں. یہ ان کی دادی اماں ہے. آج ذرا دنیا بھر کی عالمی کمپنیوں کا جائزہ تو لو جی, اب تو اس پر تحقیقی کتابیں آ گئیں. جتنی کمپنیوں کے ٹائٹل ہیں ذرا ان سامنے رکھو, وہ سب کا شجرہ نسب, دادی پردادی کمپنی کون سی ہے؟ ایسٹ انڈیا. یعنی وہ جو لوٹ مار, وہ جو کرپشن کا نظام ہندوستان پر مسلط ہوا اور اسی کمپنی کے ذریعے سے ہی برطانوی حکومت کے زیر سایہ پورے جزیرۃ العرب میں, پورے افریقہ میں, پورے یورپ میں اور تمام خلافت عثمانیہ میں سازشوں, رشوتوں, کرپشن کی بنیاد پر عالمی سامراج کا تسلط قائم ہوا ان کمپنیوں, سرمایہ داری نظام کا. اس کی اساس ہی کرپشن, لوٹ مار ہے. تدلو بہا الی الحکامی, حکمرانوں کو رشوت دو, خریدو اور اپنے مقاصد کے لیے کیا ہے استعمال کرو. تمام ملٹی نیشنل کمپنیاں وہ دنیا بھر کی حکومتوں کی حکمران ہیں, اور 1922 کے بعد خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد جب دنیا میں ریاستیں بننی شروع ہوئی, قومی جمہوری ریاستیں,
برطانیہ اور فرانس نے بندرباٹ شروع کی، اور پھر جنگ عظیم دوم تک لڑائیوں کے نتیجے میں مزید طاقتیں پیدا ہو گئیں، اور روس اور امریکہ بھی دوسرے جنگ عظیم دوم کے فاتح بن گئے۔ تو ان چاروں ملکوں کی ملٹی نیشنل کمپنیوں نے عالمی نظام آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور گیٹ معاہدے کے تحت وجود میں لائے کرپشن کی بنیاد، عالمی سسٹم ایسا بنا دیا کہ جمہوریت کرپٹ، بظاہر جمہوریت کا ڈرامہ ہے۔ پارلیمنٹ جو مشاورتی ادارہ تھا، جس نے انسانی سوسائٹی کے لیے بہتر قانون سازی کرنی تھی، پارلیمنٹ خریدی جانے لگی، ممبران خریدے جانے لگے، نام نہاد جمہوریت ہے اور اس کے پیچھے کرپشن کا سرمایہ ہے۔ ابھی دلی کے وزیر اعلیٰ کی تقریر جو دلی اسمبلی میں اس نے کی، کیجریوال نے، وہ کہتا ہے کہ ہندوستان میں 7-8 ریاستوں کے نام لیے اس نے کہ یہاں حکومتیں بدلی ہیں، اور اسی زمانے میں ہندوستان میں پیٹرول مہنگا کیا گیا، ڈیزل مہنگا کیا گیا۔ اس نے کہا کہ یہاں ایک ایک ممبر کو خریدنے کے لیے کروڑوں روپے دیے گئے، بظاہر جمہوریت ہے، بظاہر اسمبلی ہے، کروڑوں روپے دے کر حکومتیں بدلی ہیں مودی حکمران نے، اسمبلی میں اکثریت بدل گئی، بظاہر جمہوریت ہے، عدم اعتماد کیا گیا ہے کہ ممبران نے عدم اعتماد کر دیا، اور وہ سارے اعداد و شمار پیش کرتا ہے، یہاں دلی اسمبلی خریدنے کے لیے 25-25 کروڑ روپیہ دیا، اور آپ کی تو پورے 75 سال کی پوری تاریخ ہے، کون سی پارلیمنٹ میں کون سا عدم اعتماد بغیر لوٹا کریسی کے ہوا ہے جی؟ خود آپ کا سابق وزیر اعظم ٹی وی چینل پر بیٹھ کہتا ہے کہ یہاں اعتماد، عدم اعتماد بغیر کسی کے کہے نہیں ہو سکتا، اور کہنے کے ساتھ ساتھ پیسے بھی لگانے پڑتے ہیں جی۔ امریکہ میں دیکھ لو، برطانیہ میں دیکھ لو، کتنے حکمران بدل گئے برطانیہ میں ابھی 5-10 سالوں میں، ابھی وہ بورس جانسن کی چھٹی کرائی ہے۔ یہ جاپان کے اندر کتنے وزیر اعظم بدلے ہیں، جمہوریت ہے، یعنی پارلیمنٹ اور اس کا جمہوری نظام اسی رشوت اور کرپشن کا حصہ ہے، رجیم چینج اسی رشوت اور کرپشن کے حصے سے آگے بڑھتی ہے۔ عدالتی نظام، تعلیمی نظام، ملٹی نیشنل کمپنیاں اپنے مفاد کی قانون سازی کرتی ہیں، قانونی کرپشن، جو ایسٹ انڈیا کمپنی نے یہاں داغ بیل ڈالی قانون، کرپٹ قانون بنانے کی، انتظامی ضابطے کرپشن کے لیے، ایک ایک کام کے لیے 10-10 سرکولر مختلف پہلوؤں سے جاری ہے، جو انتظامی افسر جس سرکولر کے تحت فیصلہ کرنا چاہے کر سکتا ہے، پیسے نہ ملے، تھوڑے ملے، زیادہ ملے، بہت زیادہ ملے، اس کے مطابق فیصلہ ہے۔ یہی حال عدالتی سسٹم کا ہے، یہی حال انتظامی معاملات کا ہے، دنیا بھر میں نظر دوڑا لیجیے آپ۔ یہ وہ دجل و فریب کا نظام ہے جس سے قرآن نے 1400 سال پہلے روکا، یہی وہ یہودی دجل ہے جس کے نتیجے میں دجال پیدا ہوا، اور جس کے نتیجے میں وہ دجال آج دن دناتا پھر رہا ہے پوری دنیا میں۔ ہم مطمئن ہیں کہ جی اسلام کے 57 ملک بن گئے، اسلام کے نام پر بن گئے، ان کی پارلیمنٹوں پہ کلمہ لکھ دیا، اس میں درود شریف لکھ دیا، اس کے جھنڈے پر کلمہ آ گیا۔ بھائی سوال یہ ہے کہ یہ جو عالمی سامراجی نظام نے ایک کرپٹ معاشرہ انسانیت پر مسلط کیا تھا، اس سے نجات حاصل کرنے کی کیا صورت ہے؟ اور وہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی تھی، اس لعنت کی شکل کیا ہے؟ عذاب کیوں آتے ہیں؟ اسی وجہ سے آتے ہیں کہ ہم نے ان حکمرانوں کو مسلط رکھا، ان انتظامی نظام کو، سسٹم کو مسلط رکھا جو رشوت خور ہے۔
پچھلے جمعے میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہودیوں کو دو باتوں سے منع کیا گیا، ایک تو یہ کہ قتل انسانیت کا ارتکاب نہ کرنا، جی لا تسفکون دماءکم، خون مت بہانا، قتل نہ کرنا انسانیت، اور دوسرا کہا تھا کہ انسانوں کو گھر سے بے گھر مت کرنا، ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، آج دونوں کام کیے ہیں آپ نے اس سیلاب کے نام پر، دنیا بھر میں سیلاب آتے ہیں، بندے مرتے ہیں، ان کی مینجمنٹ انہیں کنٹرول کرتی ہے، یہ آپ کے پڑوس میں ابھی تبت کے اندر سیلاب آیا ہوا ہے، یہ گلگت کے پہاڑوں سے پانی تمہارے پاس بھی آیا اور ادھر بھی گیا ہے چین میں بھی، چار پانچ صوبے متاثر ہیں سیلاب سے، ایک بندہ نہیں مرا، اور جتنے انسان تھے ان کو محفوظ جگہ پر حفاظت کے ساتھ، ان کی جان کی بھی حفاظت کی گئی، ان کو کھانے پینے اور ضروریات کی بھی حفاظت کی، بندے قتل کروائے، اور پھر اب جو سیلاب کے نام پر بھیک مانگ کر مال آ رہا ہے اس میں کرپشن، لوٹ مار، سینکڑوں واقعات اور ویڈیو آپ کے سامنے گھوم رہی ہے، انتظامی افسران خود ملوث، یہاں کا کرپٹ حکمران طبقہ، سیاسی لیڈر، ایم این اے، ایم پی ایز، آپ کسی بھی پارٹی کے وہ ملوث، 2010 کے سیلاب کے وہاں وڈیروں کے گھروں میں سیلاب زدگان کے لیے آنے والا آٹا، دال، گھی، آئل اور اس کے تھیلے اور اس کے خیمے وڈیروں کے گھر میں محفوظ ہیں، اور وہ تھوڑا تھوڑا کر کے بارکی پہ بیچ رہے ہیں، اس سے بڑی کرپشن کیا ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس ابن لطبیہ کی جیب سے دیا ہوا نذرانہ نکلوا کر بیت المال میں سرکار میں جمع کرا دیں، کہتے ریاست مدینہ بنانی ہے، اسلام نافذ کرنا ہے، نعرے لگانے والے، فوٹو سیشن کرنا ہے، کشتیوں میں سیر کرنی ہے، جہازوں میں ان کی مذاق اڑانا ہے، جہازوں سے تھیلے گراتے ہیں زمین پر گر کر پڑ جاتے ہیں، کھانے کے قابل ہے وہ، تو یہ جو لوٹ مار کا سلسلہ، اور ماشاءاللہ یہاں سیلاب کا جب بھی یا زلزلے کا جب بھی معاملہ ہوتا ہے پچھلے 75 سالوں سے، 57-58 سے سیلاب آنے شروع ہوئے، اس وقت سے لے کر اب تک ہر سیلاب زدگی کے نتیجے میں طاقتور اور مالدار لوگوں کے اثاثوں میں اضافہ کیوں ہو جاتا ہے؟ ہم نے اپنی ہوش میں 1973 کا سیلاب دیکھا، اس کے بعد دیکھو کتنے طاقتور لوگ بن گئے، اس کے بعد ہر 10 سال میں 88 کا سیلاب آیا، غریبوں کے پاس کیا پہنچا؟ جو قوم، جس قوم کے افسران اور حکمران ملکی وسائل کی لوٹ کھسوٹ میں انتہائی کرپٹ ہوں، وہ سیلاب کا آیا ہوا صدقہ اور خیرات کا مال جو ہے وہ اس کے اندر نہیں کریں گے، اس سے بڑھ کر لوٹ مار کیا ہوگی، اس سے بڑھ کر لعنت کیا ہوگی؟ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر راشی، مرتشی اور رائش، رشوت دینے والا بھی، رشوت لینے والا بھی، اور ان دونوں کے درمیان معاملہ طے کرانے والا بھی، ریٹ طے کر، باقاعدہ مفسرین نے یہاں لکھا کہ رشوت لینے والا کہتا ہے 2002، اس زمانے میں 2000 دینار، جی، اور دینے والا کہتا ہے لے کے 1000 دے دو، پہلے وہ تو کہے گا کم سے کم میں کام ہو، تو درمیان میں وچولا کہتا ہے کہ جی درمیان میں کوئی 2-4، اور اب تو ماشاءاللہ وکیل یہ کام کرتے ہیں، نمائندے یہ کام کرتے ہیں، ہر دفتر کے اندر اس طرح کے اہلکار موجود ہیں جو سودا کراتے ہیں کرپشن، اور اب تو ایک بہت بڑا مافیا ماشاءاللہ صحافیوں کا آ گیا، اور پھر اس کرپشن کو، رشوت کو اتنا زیادہ اس نے قانونی بنا دیا کہ حکمران کہتے ہیں کہ جی اس کو قانونی بنا دو، مشرف صاحب نے کہا رشوت روکی نہیں جا سکتی، اس کو قانونی بنا دو، فیس بنا دو، ضیاء الحق نے کہا تھا اس زمانے میں کہ 50 روپے سے رشوت شروع ہوتی ہے اور لاکھوں تک پہنچتی ہے، اور اب تو کروڑوں اربوں کی ہو گئی، اس زمانے میں 50 روپے کی کوئی بات تھی، اب تو کہاں جی،
تو یہ جو اوپر سے نیچے تک رشوت کا نظام ہے اس کی تاریخ یاد کرو کہ کب سے تمہاری سوسائٹی پر مسلط ہوئی، اور یہ حقیقت معلوم کرو کہ جب تک یہ کرپٹ سسٹم نہیں ختم ہوتا حقیقی آزادی حاصل نہیں ہو سکتی۔ 14 اگست کو آزادی مناتے ہو، کس بات کی آزادی؟ انگریز چلا گیا، اس کا کرپٹ نظام اسی طرح بلکہ زیادہ ہولناکی کے ساتھ سوسائٹی پر مسلط اور ہر شعبے میں۔ تو اب قرآن کی یہ آیت صرف رمضان میں پڑھ کر گزر جانا کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل وتدلوا بها الی الحکام، اور اس کا عملی نظام سوسائٹی پر مسلط رکھنا، اور یہ کرپشن بڑھتے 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 یہاں تک پھیل گئی کہ مدرسے اور مسجد اور مولوی بھی اس سے علیحدہ نہیں۔ مدرسے کے لیے چندہ کرنا جائیں گے تو چندہ بیچارہ تھوڑا ہوتا ہے، ہدیہ نذرانہ زیادہ ہوتا ہے، اور پھر اس چندے میں بھی کمیشن طے ہوتا ہے۔ ہم ہندوستان گئے ہوئے تھے، وہاں پتہ چلا کہ ایک سفیر صاحب بمبئی چندہ کرنے گئے ہیں، اور طے یہ ہوا ہے کہ کل چندے کا 70% سفیر صاحب کا اور 30% مدرسے کا۔ یہ کون سا قانون ہے؟ مذہب کا نمائندے، بڑے بڑے اداروں کے نمائندے، سفرا، کمیشن خور۔ پھر کرپشن صرف یہی ہے جو مدرسے کا مال ہو، کسی انتظامی افسر کے پاس قومی ریاست کا مال ہو، کسی عدالتی افسر کے پاس بجٹ استعمال کرنے کا اختیار ہو، کسی ادارے کے ذمہ دار کے پاس مال خرچ کرنے کا اختیار ہو، اگر غلط طریقے سے وہ استعمال کرتا ہے تو کرپٹ کرپشن ہے۔ ذاتی مفاد کے لیے، کسی اور مفاد کے لیے، کسی رشتہ دار کو آگے بڑھانے کے لیے کرپشن۔ یہ جو کرپشن کا ناسور ایسٹ انڈیا کمپنی کے زمانے سے پچھلے 400 سال میں 500 سال میں انسانیت پر مسلط ہوا ہے، اس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ آج مسلمان کا اس کے خلاف کوئی شعور نہیں ہے، اس کو ہدیہ نذرانہ پتہ نہیں کس کس نام سے ہاں جی کرپشن کو جائز قرار دے دیا، اور وہ اسلامی جمہوریہ ہے یا مملکہ ہے، اور وہ کوئی امارت ہے، کوئی اسلامی ہاں جی حکمرانی ہے، سزاؤں کی حد تک، باتوں کی حد تک، عقیدوں کی حد تک، نماز کی حد تک، عملی نظام جو مالیاتی ڈھانچہ ہے انسانی حقوق سے متعلق اس کے حوالے سے صورتحال کیا۔ قتل انسانیت کا ارتکاب بھی اسی کرپشن کی بنیاد پر دولت لوٹنے کے لیے، کسی کی جگہ پر قبضہ کرنا ہو اور وہ مزاحمت کرے، بندہ مار دو، مال پر قبضہ کر لو۔ کتنے واقعات ہیں، کتنے صحافتی ادارے ایسے ہیں جو ناجائز قابضین ہیں اپنی صحافت کی بنیاد پر۔ تو یہ کیا پوری سوسائٹی مذہبی، صحافتی، سیاسی، قانونی، تعلیمی، عدالتی، انتظامی جس روگ میں مبتلا ہے، اس روگ نے ہمیں انسانیت کے دائرے سے نکال دیا۔ آج چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا بیان چھپا ہے کہ ہمارا جوڈیشل سسٹم اور یہ کرپشن 100 سال پرانا ہے، اس کے ضابطے پرانے ہیں، انصاف فراہم نہیں ہوتا، تو جب تک کرپشن ختم نہیں ہوگی تو مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ کرے گا کون بھائی، کرنا کس نے؟ کرپشن کے خلاف تقریر جتنی مرضی کر لو، جب تک وہ سسٹم نہیں توڑا جاتا جو نوآبادیاتی دور کے تقاضوں سے اس عالمی سامراجی قوتوں نے ہم پر مسلط کیا ہے، اس سے جان نہیں چھڑائی جاتی تو آزادی کس بات ہے؟ آج بڑی موٹی سرخی ہاں جی وزیر اعظم کی بیان کی ہے کہ ہمیں تو چیخ بھی آئی ایم ایف سے پوچھ کر لینی پڑے گی۔ اب اگر تمہاری چیخ پر بھی اس کرپشن کا اثر ہے تو چلو اپنی جیب سے نکال کر پیسے دو، کتنے لیے ہیں، کیوں آئی ایم ایف سے قرضہ لیا جی؟ یہ تمہاری کرپشن ہی ہے نا، یہ باقاعدہ نظام بنایا گیا ہے۔ تم ان تمام کمپنیاں جو یہاں سے اربوں روپے لوٹ کر ہر سال لے جا رہی ہیں،
ان سے کہو نا کیوں بھی مانگتے پھرتے ہو، ان کمپنیوں سے کہو یہ جو 100-150 کمپنیاں یہاں ملٹی نیشنل کمپنیاں نیسلے وغیرہ اینڈ کمپنی یہاں کام کر رہی ہیں، ان سے کہو لاؤ جی پیسے دو، سیلاب آیا ہوا ہے ملک کو ضرورت، یہ پورا ایک سائیکل بنا ہوا ہے، ان کے مفاد کی عدالت ہے، ان کے مفاد کی سیاست ہے، ان کے مفاد کے لیے رجیم چینج ہے، انہیں کے مفاد کے لیے انتظامی افسران ہیں، باقاعدہ افسران خریدے جاتے ہیں۔ کیوں آپ کی 75 سال کا کریم سیاست معیشت انتظامی افسر و عدالتوں اور فوج کا، ہاں جی اربوں کھربوں کا مالک ہے پوری دنیا میں، کس بنیاد پر؟ انہیں کمپنیوں کی کرپشن، انہیں کی لوٹ مار، انہیں کے پیسوں کے نتیجے میں ہے نا۔ ان تمام کا جائزہ لیا جائے، عہدے پہ آنے سے پہلے کیا اثاثے تھے اور عہدے پہ آنے کے بعد ان کے کتنے اثاثے تھے۔ اب تو ماشاءاللہ قصہ ہی ختم کر دیا نیب کا کہ جی اب یہ آپ نہیں پوچھ سکتے کسی سے کہ آپ کے اثاثے بڑے کیوں ہیں، اس کا سورس آف انکم کیا ہے، یہ نہیں پوچھ سکتے آپ۔ ماشاءاللہ پارلیمنٹ ہے نا، ایسی خود ساختہ پارلیمنٹ کہ جس کے ذریعے سے قانون بنا دیا کہ جی آپ یہ نہیں پوچھ سکتے، یعنی کرپشن کو نہیں پوچھ سکتے، لوٹ مار کو نہیں پوچھ سکتے کہ بھی تنخواہ تو تمہاری اتنی تھی یا اثاثے اتنے کہاں سے آئے۔ اور یہی وہ کرپٹ مافیا ہے جو اس ملک کے اندر ڈاکومنٹیشن نہیں ہونے دیتا، اسی کے نتیجے میں تاجر مافیا، جاگیردار مافیا، سیاسی مافیا، تعلیمی مافیا، وہ اپنا اپنا کردار ادا کر رہا ہے، سب اپنے اپنی جگہ پر کرپشن میں مبتلا ہے اور 80-90% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے زندہ رہنے پر مجبور ہے۔ آج بھیک منگوں کی لائن لگی ہوئی ہے، ہاں جی سندھ کے اندر اس کا 50-60% حصہ جھیل بنا ہوا ہے، پانی کے ڈرین کرنے کا کوئی راستہ نہیں۔ انگریزوں نے بھی جب پل پل بنائے تھے تو انہوں نے رائٹ بینک کینال اور لیفٹ بینک کینال بنائی تھی کہ جب سیلاب کا فالتو پانی آئے تو اس راستے سے منچر جھیل میں چلا جائے۔ ماشاءاللہ پچھلے 20-25 سالوں میں وہ ساری رائٹ بینک کینال کی جتنی زمینیں تھیں اس کو بند کر دیا۔ دنیا میں سیلاب کا مقابلہ کرنے کا بڑا سادہ سا راستہ ہے، ڈیم تو ہیں ہی، ڈرین بھی تو ہونا چاہیے، پانی جو کھڑا ہوا ہے اس کی نکاسی کا نظام بھی تو۔ سیلاب تو آتے ہیں ہر 5-10 سال کے بعد، سیلاب آتا ہے، سیلاب کو راستہ دینا ہوتا ہے۔ اگر سیلاب کے راستے میں 80 کروڑ روپے لے کر کالام اور بحرین اور مدین کے اندر دریا کے اندر ہوٹل بنانے کی اجازت دی گئی تو تباہی اور بربادی کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ 80 کروڑ کا کرپٹ افسر اور وہ انتظامیہ جس نے پورا دریائے کنہار میں مہانڈری کا پورا بازار غرق کر دیا دریا کے اندر، کس کی اجازت سے یہ ہوٹل بنے؟ کرپشن ہے۔ کہتے ہیں جی مذہبی لوگ بھی کہتے ہیں جی اللہ کا عذاب ہے، اللہ نے اس کرہ ارض کا سسٹم انسانی بھلائی کے لیے بنایا، سیلاب انسانی کے لیے رحمت ہے، اس رحمت کو زحمت کس نے بنایا، عذاب کس نے بنایا؟ اس انتظامیہ نے جنہوں نے پیسے لے کر دریاؤں کا رخ روکا۔ تو پانی کہیں نہ کہیں تو نکلے گا، یہی کرپٹ مافیا ہے جو دریاؤں کی زمین اونے پونے داموں غریبوں کو کیا ہے بیچ دیتے ہیں، اور پھر کیا ہے کہتے ہیں جی اللہ نے کام کیا ہے۔ او بھائی کام یہ تمہاری لوٹا کریسی بیرو کریسی کا ہے، تھکر کے پاس روڑی کے قریب جو بند ہے اس کے دونوں طرف رائٹ بینک اور لیفٹ بینک کینال تھے، بند کر دیے۔ یہ چناب اور جہلم کے اوپر، ہاں جی یہاں کے جاگیرداروں نے قبضہ کر کے وہ پانی کی نکاسی کا پورا نظام تباہ و برباد کر دیا۔ ظاہر ہے سیلاب آئے گا، اس نے تباہی تو مچانی ہے، تو تمہاری مس مینجمنٹ، تمہاری حرام خوری، کرپشن، تمہاری لوٹ مار جو تمہیں ورثے سے ملے ہے اپنی دادی اماں ایسٹ انڈیا کمپنی سے، ہاں جی اس کی تباہی اور بربادی کے اثرات ہیں جو آج پوری انسانیت بھگت رہی ہے۔ کلائمیٹ چینج کیا چیز ہوتی ہے؟ کلائمیٹ چینج تو نیچرل ہے، اسے ہونا ہے، ماحول بدلتا ہے، اس کے ذریعے سے گلیشیئروں نے پگھلنا ہے، سارا کام اس کے ذمہ ڈال کر خود آرام سے بیٹھ جاؤ۔ بھائی آپ کی مینجمنٹ کیا ہے؟ 2010 میں جب
پوری اتھارٹی وجود میں لائی ہے اسی کام کے لیے، تو 12 سال کیا کرتی رہی، کیا کام کیا اس نے؟ اگر اسی کرپٹ مافیا کو جس نے دریاؤں کو روکا، رشوت لے کر دکانیں بنانے کی اجازت دی، ہوٹل بنانے کی اجازت دی، رائٹ لیفٹ بینک کینال جو ہے بند کیے، انہیں جاگیرداروں کو حکمران رکھنا ہے، تو پھر تو کیا ہے، لوگ ڈوبیں گے نا۔ اب ڈوبنے کے موقع پہ لو جی تھیلے بانٹ دو، ہاں جی فقیر بنا دو، بھکاری بنا دو، اور پھر اس کے نتیجے میں وہ تمام رورل ایریاز، زری زمینیں جو سونا اگلتی تھی، کاشتکاری تو تباہ و برباد ہوئی، وہ ساری آبادی اب شہروں میں داخل ہو رہی ہے جنہیں کوئی ہنر نہیں آتا، اب شہروں میں داخل ہوگی، اور یہی کرپٹ مافیا ان کے لیے شہروں میں کیا ہے، انہیں دریاؤں کے قریب قریب نشیبی جگہوں کے اندر پلاٹ بنا بنا کر کروڑوں میں بیچے گا۔ جی 2010 کے سیلاب کے بعد ہی بالا کوٹ کے شہر سے لے کر کراچی تک، بیریا ٹاؤن بننے تک کے جتنے بھی نئی اسکیمیں ہیں، اسی زلزلے اور اس کے، ہاں جی سیلاب کے بعد سے بنی ہے نا۔ ہم مجبور آدمی رہنا تو ہے نا کہیں نہ کہیں، تو بیچارہ محنت مزدوری کر کے ہاں جی پلاٹ لیتا ہے، پھر سیلاب آتا ہے، سب کو تباہ و برباد ہو جاتا ہے، تو پورے معاشرے پر عذاب اس عالمی سرمایہ داری نظام کی اساس پر ہے جس کی بنیاد تدلو بہا الی الحکام، حکمرانوں کو رشوت دینے سے۔ قرآن کی آیت صرف سر دھننے کے لیے نہیں ہے، قرآن کی آیت ایک قانون بیان کر رہی ہے، اور جو قانون خداوندی کی خلاف ورزی کرے گا اس پر اللہ کی لعنت پڑتی ہے، وہ لعنت دنیا میں سیاسی عذاب اور معاشی عذاب کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے، اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے سیاسی ذلت اور معاشی بھوک و افلاس کی صورت میں۔ تو اس کی اساس تو وہ سسٹم ہے۔ ایک مسلمان جب استغفار پڑھے تو اسے اپنے اس پورے جرائم کی نیت کر کے اس سے استغفار پڑھنا ہے، اور اس کا مقابلہ کرنا ہے، مزاحمتی شعور پیدا کرنا ہے، جرم کی حقیقت تک پہنچنا ہے۔ جب تک یہ نہیں ہوگا اور بس ظاہری تھوڑے سے چیزیں سامنے رکھ کر ہم اس کے پیچھے، استغفار کی 1,00,000 دفعہ تسبیح پڑھ لو کوئی نتیجہ نہیں ہوگا، دعائیں مانگ لو کوئی نتیجہ نہیں ہوگا۔ قانون خداوندی کے علی الرغم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی مخالفت میں لاکھوں کروڑوں دعائیں مانگو تو کوئی نتیجہ نہیں ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا لوٹ مار اور کرپٹ اور حرام کا مال کھانے والا حاجی خانہ کعبہ میں غلاف پکڑ کر روتا ہے، اے ربی اے ربی اے ربی مجھے یہ کر دے، معاف کر دے، یوں کر دے، وہ کر دے، رو ڈال پیٹتا، اپنی گالیں اور اپنا چہرہ جو ہے ملتا ہے حرم کعبہ کے ساتھ، غلاف کعبہ کے ساتھ۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما اکلہ حرام و مشربہ حرام و ملبسہ حرام، اس کا کھانا حرام، کا پہننا حرام، کا پینا حرام، کا فانا یستجاب الدعاء لہ، اس کی دعا کیسے قابل قبول ہوگی، کیسے سنی جائے گی؟ اللہ کے حکم کو توڑ کر اللہ سے دعا مانگنا کہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ توبہ کے لیے شرط ہے کہ اپنے اس جرم سے اتنی ندامت کرے کہ آئندہ وہ حرکت کبھی نہ کرے، اور جس جرم کے نتیجے میں کسی انسان کا مال لوٹا ہے اسے واپس کرے، غصب کیا ہے، چوری کی ہے، کرپشن کے ذریعے سے کسی کا مال لوٹا ہے تو اس کو واپس کرے، پھر توبہ ہوتی ہے، پھر دعا ہوتی ہے، پھر قابل قبول ہوتی ہے۔ جی ایسا نہیں ہے کہ ہڑپ ہڑپ کھا کے، 100 چوہے کھا کے بلی حج کو گئی اور کہیں کہ جی ہم تو کیا ہے نیک ہو کے آ گئے، ماشاء اللہ ایسے پیر، ایسے مولوی، ایسے بڑے بڑے لیڈر ہیں کہ بس جی ہاتھ پھیرا تو سارے گناہ معاف ہو گئے، پیر صاحب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے سب کے معاف، گناہ معاف ہو گئے، پھر رو دھو لیے۔ بھائی اس رونے دھونے کے پیچھے تم نے جو جرم سرزد کیا تھا اس کا کوئی کفارہ ادا کیا اور انسانوں کے حقوق ادا کیے؟ رونے دھونے کو کیا ہے، رونے کے لیے تو رونے والیاں مردے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑی روتی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ رو رہی ہیں اس میت پر اور میت عذاب میں مبتلا ہے۔ جی وہ عذاب میں مبتلا ہے، تو ایسے کرائے کی رونے والیاں تو بہت ہوتی ہیں، ایسے دو رلا لو، ایسے رونے دھونے والوں سے کیا ہوتا ہے،
اصل وہ نظریہ ہے، وہ سسٹم ہے، جو وہ حکم ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے جاری کیا، اس حکم کے مطابق آپ کا سسٹم ہے تو پھر چھوٹی موٹی غلطی لغزش ہو جائے تو اللہ میاں معاف کر دیتے ہیں، لیکن بڑا جرم بلنڈر موجود ہو اور پھر کہو کہ جی رو دھو کر معاف ہو جائے گا، این خیال است و محال است و جنوں۔ آج ہمیں دینی عقل شعور سسٹم کے تناظر میں حاصل کرنا فرض ہو چکا ہے، کیونکہ یہ دجل کا دور ہے، فراڈ کا دور ہے، ماحول اور سسٹم عالمی سطح پر دجالوں نے بنایا ہے۔ تو اس دجالی نظام کی مزاحمت کرنا، مزاحمتی شعور کا پیدا ہونا، اس سے برات کا، آپ خود کچھ نہیں کر سکتے، نہیں بدل سکتے، تو اس سے برات کا تو اعلان کرو۔ اس کے اعلی کار کیوں بنتے ہو؟ اس کا حصے دار کیوں بنتے ہو؟ اس کے نمائندے کیوں بنتے ہو؟ اس کے لیے کردار ادا کیوں کرتے ہو؟ اور اگر کردار ادا کرو گے تو جو سزا ان مجرموں کی ہے وہ تمہاری بھی ہے۔ اللہ پاک نے نقشہ کھینچا ہے نا قیامت میں، کہ جو متبین پیچھے چلنے والے ضعفاء، کمزور بیچارے، ہاں جی لیڈروں کے تھیلا اٹھانے والے، ان کے پیچھے چلنے والے، ان میں اور جو بڑے بڑے لیڈر ہیں ان میں ماں مکالمہ ہو، تو وہ کمزور لوگ جب دیکھیں گے نا بڑے بڑے لیڈر بدماشوں کو، کہیں گے اللہ میاں ان کو ڈبل عذاب دے، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا، اضلونا، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا۔ وہ متکبرین کہیں گے کہ بھائی ہم نے تو گمراہ کیا تھا، تم نے بھی تو لالچ اٹھایا تھا نا، وہ ایک تھیلا کھانے کا تم نے لیا تھا، وہ جو بوتل پانی کی تم نے لی تھی، وہ جو فلانا کام تم نے، تمہارا بھی تو لالچ تھا کہ تم ہماری پارٹی میں شامل تھے، ہمارے لیے اعلی کاری کا کام کرتے تھے۔ اللہ میاں کہے گا چپ ہو جاؤ، لکل ضعف، تم سب کے لیے برابر کی سزا ہے، ڈبل سزا۔ متکبر کے لیے ڈبل سزا ہے اس لیے کہ اس نے گمراہ کیا، اور کمزور کے لیے اس لیے سزا ہے کہ اس نے اس متکبر کو ووٹ دیا، اس کا ساتھ دیا، اس کا اعلی کار بنا، خود بھی تباہ ہوا اور دوسروں کی بھی، اپنی حیثیت کو اس کی ظالمانہ اجتماعیت کے لیے استعمال کیا۔ لکل ضعف ولکن لا تعلمون، لیکن تم جانتے نہیں ہو، تم دونوں کو ڈبل عذاب ملے، جاؤ بھاگو۔ خدا کا خوف کھانا چاہیے، خاص طور پر اس موسم میں، اس سیلاب کے موسم میں، بیچارے جو بے آسرا غریب اس وقت پڑے ہوئے ہیں، ان کا مال، ان کا حق ان تک صحیح طریقے سے پہنچانا چاہیے۔ اس میں جو بھی راستے میں ہڑپ کرے، این جی اوز ہوں، مذہبی تنظیمیں ہوں، ہاں جی اسی طریقے سے افسران ہوں، انتظامی افسران ہوں، کوئی بھی ہو، اگر وہ لوٹ مار کرتا ہے، کرپشن کرتا ہے، تو دراصل وہ آگ کھا رہا ہے۔ اسی کو اللہ نے کہا الذین یاکلون اموال یتامی، جو یتیموں کا، بیواؤں کا، کمزوروں کا، غریبوں کا مال کھاتے ہیں، دراصل وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں۔ خدا کا خوف کھاؤ، یہ جو عذاب تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے یہاں کی آبادیوں پر نازل ہوا ہے، کم از کم اس کا حق تو ان کو دے دو، اس مال کی تقسیم تو منصفانہ کرو۔ قتل تو جو تم نے کرنیا تھا کر دیا، اب دنیا بھر سے اربوں کھربوں کی امداد آ رہی ہے، ہر جماعت ہر پارٹی کر رہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ لوگوں کے گھر، ان کے مکانات، ان کی جو باقی ضروریات ہیں، اس کے پورا کرنے کا منظم سسٹم کیا ہے؟ تھیلے بانٹنا کوئی کام ہے؟ ہر مسجد والا، ہر مذہبی جماعت، ہر ایک جناب، ہم نے اتنے بانٹ دیے، اتنے بانٹ دیے، اتنے بانٹ دیے، پانی میں پھینکے یا باہر پھینکے یا ہاں جی کسی اس سے پھینکے، کوئی منظم سسٹم اور آئندہ سے سیلاب سے بچنے کا باقاعدہ نظام بنانا، یہ ذمہ داری ہے اس پیسے سے۔ لیکن ہونا وہی ہے جو اس سرمایہ داری نظام کا وتیرہ ہے، کہ یہاں کی کرپٹ مافیا لوگوں، غریبوں کے مال کو بھی ہڑپ کرنے کے لیے تیار بیٹھے۔ اللہ تعالیٰ رحم کھائے اور ہمیں دین اسلام کا صحیح شعور نصیب فرمائے، اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی قدر کرنے، ان کا سسٹم بنانے، اس کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔